السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بہت بہت جشن آزادی مبارک ہو سب کو۔ یہ بہت ہی اسپیشل دن ہے اور اسی لیے میں آپ لوگوں کے لیے ایک اسپیشل گیو اوے لایا ہوں۔ بہت لوگوں نے مجھ سے ریکویسٹ کری تھی کہ محسن بھائی ہم نے پول فنیٹک کی مس کر دی ہے، تو چونکہ آج 14 اگست ہے اس لیے میں 14 winners کو سلیکٹ کروں گا 27 اگست 2018 کو۔ گیو اوے جوائن کرنے کے لیے آپ کو یہ رولز فالو کرنا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو میری ساری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل جائے کرے۔ کیونکہ یہ گیو اوے منی کلپ والوں کی طرف سے ہے، تو پلیز آپ منی کلپ کے آفیشیل ایٹ پاپ کول یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اس کے بعد اس ویڈیو پہ لائک کریں، اپنی فیس بک پہ شیئر کریں اور صرف ایک کمنٹ ایڈ کریں۔ اس میں آپ کچھ بھی بول سکتے ہیں، تھینک یو محسن بھائی یا تھینک یو منی کلپ یا جو بھی آپ نے لکھنا ہے، اور اپنی یونیک آئی ڈی بھی کمنٹ میں ایڈ کر دیں تاکہ منی کلپ والے آپ کو یہ کیو سینڈ کر سکیں۔ جس کی بھی 2 یا اس سے زیادہ کمنٹس ہوں گی وہ ونر نہیں ہوگا۔ بہت ہی سمپل رولز ہیں، صرف سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی یونیک آئی ڈی کمنٹ میں ڈال دیں تاکہ منی کلپ والے آپ کو ڈائریکٹ سینڈ کر سکیں اگر آپ کا نام ونرز کی لسٹ میں آئے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے اکاؤنٹ کا خیال رکھیے۔ آپ سب کو جشن آزادی مبارک ہو، نیا پاکستان مبارک ہو۔ اللہ حافظ۔ I'm falling.